جس فکر کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، وہ فکر اپنے تخیل میں علماء کی موجودگی میں ایک جسارت کر رہا ہوں۔ حق تعالی شان ہو سے دعا ہے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کتاب اللہ کی جو آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے، رب العزت نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میرے محبوب پیغمبر ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ پھر اسی رحمت کا تقاضا تھا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ اٹھا کر دیکھیے، پوری زندگی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے سامنے ہے، کبھی بھی میرے آقا نے اپنے دشمن کو بھی بد دعا نہیں، اپنے تو اپنے، میرے آقا نے کبھی بھی اپنے دشمنوں کے لیے بھی بد دعا نہیں دی۔ طائف کی گھڑیاں لمحات آپ کے سامنے ہیں، مکہ والوں کا ستانا، مکہ والوں کے مظالم آپ کے سامنے ہیں، سب کچھ برداشت کیا۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مکہ والے ستا ستا کر تھک گئے، جو کچھ ہو سکتا تھا ان کی دانست میں انہوں نے کیا، لیکن وہ تھک گئے اور وہ ترس گئے کہ محمد کبھی غصے میں آئے صلی اللہ علیہ وسلم، حتیٰ کہ میرے آقا ہجرت میں مجبور ہوئے، مدینہ المنورہ میں تشریف لے گئے۔ 8 سال بعد فاتح بن کر جب مکہ میں داخل ہوئے، سیدنا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پروانہ وار نعرہ بلند کیا، الیوم یوم الملحمہ، آج بدلے کا دن ہے، انتقام کا دن ہے، ٹکر کا دن ہے، مکہ والوں تیار ہو جاؤ، کل تمہاری تلوار تھی، ہمارا گلا تھا، آج ہماری تلوار ہوگی اور تم ہو گے، بدلہ لیا جائے گا، سمیہ کی آہوں کا بدلہ لیا جائے گا، بلال کی مظلومیت کا بدلہ لیا جائے گا، زنیرا کی مظلومیت کا، تیار ہو جاؤ محمد عربی کا سپاہی۔ لیکن جب یہ آواز میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سماعت مبارک سے ٹکرائی تو میرے آقا نے فرمایا نہیں، الیوم یوم الملحمہ نہیں، الیوم یوم المرحمہ، آج بدلے کا دن نہیں، انتقام کا دن نہیں، تصادم کا دن نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ آج کوئی دنیاوی بادشاہ فاتح بن کر نہیں آتا، آج کوئی چنگیز، کوئی ہٹلر، کوئی ہلاکو یا ایران کا کوئی خمینی فاتح بن کر نہیں آیا، آج تو عبداللہ کا یتیم فاتح بن کے آیا۔ آنکھوں سے آنسو کی